جانب سے ایک ہدیہ آیا ہے، حضرت سے درخواست ہے قبول فرمائیں۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيت عليهم الرحمة وجفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، قابل قدر علماء کرام، سرزمین بھار پر آج جس محفل کی نسبت پر ہم جمع ہوئے ہیں، اس محفل کی قدر و منزلت کو قرآن اور احادیث میں اتنی اہمیت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ اگر اس محفل کی فضیلت پر گفتگو کی جائے تو پوری رات کم ہے، چلے جائے کہ 10 منٹ۔ اس لیے میں 2-3 باتیں آپ حضرات کے سامنے کیے دیتا ہوں۔ قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، والذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، کہ جنہیں میں نے قرآن کریم عطا فرمایا ہے وہ اس قرآن کریم کی تلاوت کما حقہ کرتے ہیں، میں نے اس کو تجوید کے ساتھ اتارا ہے، میں نے اس کو عربی زبان میں اتارا ہے، اور میں نے اس کو عمل کی نیت اور عمل کے لیے اتارا ہے، جو اس قرآن کریم پر اس کے حق اور اس کے آداب اور حقوق کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ تو یہ گویا کہ قرآن کریم پر عمل کر کے اللہ اور اس کے رسول سے اپنے محبت کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمیں اتنی محبت ہے کہ تیرا لایا ہوا اتارا ہوا کلام بھی جس نحش پر اور جس طرز پر تو نے اتارا ہے اسی طرز پر ہم پڑھ رہے ہیں۔ اسی لیے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان اللہ یحب ان یقرأ القرآن کما انزل، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ جس طرح قرآن کریم اترا ہے اسی انداز میں اسے پڑھا جائے، اور ایسے قاری سے اور ایسے قرآن کریم پڑھنے والے سے اللہ محبت کرتا ہے، اور محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے اور اپنی رضامندی کا اظہار اسے جنت کی انگنت نعمتیں دے کر کے اپنی اس نعمت کا اظہار کرتا ہے اور کہتا ہے اے قاری قرآن، اے قرآن کریم کے تجوید کے ساتھ پڑھنے والے، میں تجھ سے راضی ہو گیا اور رضامندی کا تعلق چونکہ قلب سے ہے اور اللہ جل شانہ قلب و اعضاء سے پاک ہے، اس لیے اس کا اظہار میں جنت کی بڑی سے بڑی نعمت دے کر تیرے سامنے اس کا اظہار کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا کہ جو قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتا اور قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش بھی نہیں کرتا، ایسا شخص گویا کہ قرآن سے اعراض کر رہا ہے۔ اور قرآن نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً تجوید کے مطابق پڑھنے کی کوشش نہیں کرے گا، اپنے بہانے نکالے گا کہ میں تو پورا ہو چکا ہوں، میری زبان کہاں تجوید پر آئے گی، میری عمر تو پھلنے کو ہے، ایسے جو بہانے نکالے گا۔ حضرت قاری صدیق بانوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب عبادات درس قرآن میں اس آیت کی تشریح میں لکھا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، جو میرے قرآن سے اعراض کرے گا، جو قرآن کریم کو تجوید کے خلاف پڑھے گا، اس کو دنیا میں ایک سزا دوں گا، آخرت میں ایک سزا دوں گا، دنیا کی سزا بھی خطرناک ہوں گی، آخرت
کی سزا بھی خطرناک ہوگی. قرآن نے کہا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, سب سے پہلے اسے سزا یہ دوں گا کہ اس کی دنیاوی زندگی میں تنگی ڈال دوں گا, مال و دولت ہونے کے باوجود اس کے مال کی لالچ ختم نہیں ہوگی, کروڑ پتی ہوگا لیکن تب بھی اس کے دل میں تمنا آئے گی کہ اور مال آتا چلا جائے. نبی نے اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے فرمایا وَلَن يَمْنَعَ فَاهُ إِلَّا التُّرَابُ, کہ اسے مال کی ایسی لت لگ جائے گی کہ قبر تک جانے تک اس کی مال کی لالچ ختم نہیں ہوگی. حضرت خواجہ صدیق بانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ نہ پڑھنا گویا کہ یہ بھی قرآن سے اعراض کرنا ہے, اور دوسرا تجوید کے خلاف پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ نے عذاب بتایا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, جو قرآن کریم کو دنیا میں تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتا اور قرآن کریم کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی کوشش بھی نہیں کرتا تو ایسا شخص قیامت کے روز اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اسے نابینا اٹھاؤں گا, دل کا بھی اندھا رہے گا, عمل بصیر والقلب, دل سے بھی اندھا رہے گا, آنکھوں سے بھی اندھا رہے گا. اللہ کہے, اللہ سے پوچھے گا قال ربی, اے میرے رب میں تو آنکھ والا تھا, میں تو دور دور تک نگاہ مار لیتا تھا, من حشرتنی اعمى, تو نے مجھے کیوں نابینا اٹھایا, وقد كنت بصیرا, میں تو بینا تھا, میں تو خوب دیکھتا تھا. قرآن نے کہا كذلك اتتك آیاتی فنسیتها, میرے قرآن تیرے پاس جس طرز میں آیا انہیں قرآن کریم کو اس طرح پڑھنے کی کوشش نہیں کی, اس لیے میں نے قرآن کریم کے اس تیرے اعراض کرنے کے نتیجے میں تجھے دنیا میں بھی عذاب دیا اور آخرت میں بھی عذاب دیا. ایک بات لے کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, کہ وہ زمین پر جو بھی قوم قرآن کریم کی تلاوت کے لیے اور اس کے سننے کے لیے اور اس کے پڑھنے پڑھانے کے لیے اتر بیٹھتی ہے اور مجلس قائم کرتی ہے, محفل قرآن قائم کرتی ہے, تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجتمع قوم من بیت فی بیت من بیوت اللہ, کہ وہ زمین کے کسی جگہ پر کوئی آدمی قرآن کریم کی محفل قائم کرتا ہے, یتلون کتاب اللہ, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, ویتدارسونہ بینہم, اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, الا نزلت علیہم السکینہ, ان پر اللہ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے, وغشیت علیہم الرحمہ, اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, وجفتہم الملائکہ, اور فرشتے اس مجلس کو گھیر لیتے ہیں, وذکر اللہ فی من عندہ, اور اللہ ایسی مجلس میں بیٹھنے والوں کا ذکر اپنی بارگاہ میں کرتا ہے. تو آج ایسی مجلس ہے جس کا ذکر آسمانوں پر کیا جا رہا ہے, یہ بابرکت مجلس ہے جس کا ذکر ابھی فی الحال اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں میں کر رہا ہے. نبی نے فرمایا وذکر اللہ فی من عندہ, اللہ تعالیٰ ایسی مجلسوں میں ہمیں بار بار بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.